अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैपिटल इनसाइड के एक नए प्रोग्राम के साथ राना उस्मान मुज़फ़्फ़र आपकी खिदमत में हाजिर है। आज सबसे अहम टॉपिक जो है वो तहरीक इंसाफ का लाहौर वाला जलसा है। लाहौर वाले जलसे में हुकूमत की जानिब से, स्पेशली पंजाब हुकूमत की जानिब से जो किया गया वो भी इंतहाई शर्मनाक था। पंजाब हुकूमत की जानिब से जलसा गाह की लाइटें बंद कर दी गई। उस वक़्त जलसा गाह में तकरीबन जो है कई हज़ार लोग जो थे वो मौजूद थे। लाइटें बंद की गई, इसके अलावा साउंड सिस्टम बंद किया गया और ज़बरदस्ती जो तहरीक इंसाफ की क़यादत कंटेनर पर मौजूद थी उनसे कंटेनर खाली करवा लिया गया। लेकिन सबसे पहले ये बात है कि देखें, क्या पंजाब हुकूमत की इतनी हिम्मत थी कि कई हज़ार लोगों की मौजूदगी में उनकी क़यादत को, तहरीक इंसाफ की क़यादत को बआसानी कंटेनर से उतार दिया जाए? क्या आपने जो इतना ढील दे रखी है, जैसे कि आपने कहा था कि जैसे इमरान खान की डायरेक्शन भी थी कि अगर जलसा ना हुआ तो फिर एहतजाज होगा, लेकिन आप देख लें कि यहाँ से बयानात दिए जा रहे हैं कि अदालत में जाएंगे। अदालत से तहरीक इंसाफ को कितना रिलीफ मिल चुका है, तहरीक इंसाफ जानती है अदालत की कितनी बात मानी जाती है। हुकूमत वो भी आपके सामने है कि अदालत एक फ़ैसला देती है तो ब्यूरोक्रेसी जो है और इस्टेब्लिशमेंट जो है उनके पास ऐसे गुर हैं कि वो अदालत का फ़ैसला मान भी लेते हैं और नहीं भी मानते। उसके बाद ये दोबारा अदालत में जाते हैं। तो इसी तरह बॉल सलीमुल्लाह से कलीमुल्लाह के पास, कलीमुल्लाह से सलीमुल्लाह के पास, इस तरह जो है वो सूरत हाल बन रही है। क्या इस तरह इनकलाब आते हैं? क्या इस तरह तहरीक इंसाफ अपना हक़ ले लेगी कि इतने ज़्यादा लोगों को जमा करके भी अपना जलसा जो है वो ना कर सके? और दूसरी तरफ अभी अली अमीन गंडापुर साहब जो थे वो नहीं पहुँचे थे और जलसा गाह की लाइटें बंद कर दी गई। दूसरी तरफ आपने देखा कि जलसा गाह में कई हज़ार लोग मौजूद थे, लेकिन तमाम तर जो सूरत हाल दिखाई जा रही थी वो उसके बरक्स थी। अब तहरीक इंसाफ को क्या करना चाहिए? तहरीक इंसाफ को जैसे कि सूरत हाल तब्दील होती जा रही है, जब तक मज़ाहमत नहीं करेगी तब तक अपना हक़ नहीं मिल सकता। क्योंकि अगर पाकिस्तान में की सूरत हाल देखी जाए, पाकिस्तान में जिस तरह चीज़ें मनवाई जाती हैं तो तब भी ताकतवर लोग जो है वो मानते हैं। अगर आप अपने हक़ के लिए दरख्वास्तें देते हैं, अपीलें करते हैं, मिन्नतें करते हैं तो आपको आपका हक़ नहीं दिया जाता। इसी तरह तब्दील होती जा रही है सूरत हाल। तहरीक इंसाफ जो है उसकी मौजूदा क़यादत ऐसा लगता है कि वो अदालत अदालत खेल रहे हैं। उसके बाद पार्लियामेंट में तकारीरें जो है उसका जो है तकरीरें की जाती हैं, बुलंद व बाला दावे किए जाते हैं, लेकिन उसके बरक्स हुकूमत जो चाहती है वो कर लेती है। हुकूमत का जब दिल चाहता है इनको गिरफ़्तार कर लेती है, जब दिल चाहता है इनको रिहा कर देती है, जब दिल चाहता है जो मर्ज़ी नोटिफिकेशन जारी करवा लेती है। एक तरफ इलेक्शन कमीशन जो है उसकी सूरत हाल देखिए, वो मखसूस नशिस्तें देने को बिल्कुल तैयार ही नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के मुतअद्दिद फ़ैसले भी आ चुके हैं, वजाहत भी आ चुकी है, लेकिन इलेक्शन कमीशन इतना तगड़ा है कि वो इलेक्शन कमीशन तहरीक इंसाफ को मखसूस सीटें देने में बिल्कुल संजीदा नज़र नहीं आता। अगर आप दूसरी तरफ चले जाते हैं सुप्रीम कोर्ट में तो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल में तरमीम कर ली गई हैं। इसी तरह आप चले जाते हैं, ये सूरत हाल है कि इस्लामाबाद का डीसी जो है वो बात मानने को तैयार नहीं। तहरीक इंसाफ इतनी बड़ी जमात है। दूसरी तरफ आप चले जाते हैं लाहौर में आज डीसी लाहौर जो है उनकी जानिब से जो बयानात दिए गए और कहा गया कि जलसे की एनओसी जो थी वो 6 बजे तक दी गई थी, जलसे का टाइम ख़त्म हो गया और अल्लाह हाफ़िज़। आपने सूरत हाल देखी कि मौलाना फजल रहमान ने कुछ ही दिन कबल लाहौर मीनार पाकिस्तान में एक जलसा किया, तो वो लेट जो जलसे का टाइम था उससे भी ज़्यादा टाइम वहाँ पर रहा, लेकिन किसी ने ना लाइटें बंद की, ना किसी ने जो है जलसे के टाइमिंग के हवाले से कोई प्रेस रिलीज जारी की। ये सूरत हाल जो बनती जा रही है, जब तक तहरीक इंसाफ की क़यादत जो है वो मज़ाहमत की तरफ नहीं जाती, अपना स्टांस जो है वो सख्त नहीं करती, तो यही सूरत हाल रहेगी। इमरान खान की जानिब से जो डायरेक्शन दी गई थी कि आज अगर जलसा ना हुआ तो फिर एहतजाज होगा, तो अगर एहतजाज नहीं किया जाता, क्योंकि आपको अगर अपना हक़ लेना है तो एहतजाज नागुज़ीर हो चुका है। अगर एहतजाज नहीं करते तो आवाम का कहा जाता है कि आवाम नहीं निकलती, तो आवाम आपके सामने है। इस्लामाबाद में जलसा हुआ, ये वो यहाँ पर पब्लिक रहती है जो एक खुशहाल पब्लिक भी समझी जाती है, खुशहाल लोग भी समझे जाते हैं जो इस्लामाबाद में रहते हैं, लेकिन फिर भी इस्लामाबाद के लोगों ने जो है निकल के दिखाया। इसके अलावा KPK के लोग दूसरी दफ़ा निकल चुके हैं, पहले भी इस्लामाबाद पहुँचे थे, अब लाहौर भी पहुँचे हैं, लेकिन अब लाहौर की बात की जाती थी कि लाहौर के लोग निकलते नहीं हैं, लाहौर के लोग जो है वो खामोश हैं, लेकिन आपने देखा कि हज़ारों के करीब लोग जो है जो सड़कों पर भी इस वक्त मौजूद है, बड़ी तादाद में लाहौरिये जो है वो भी निकले हैं, उन्होंने तहरीक इंसाफ का साथ दिया है। लेकिन जब तक, क्योंकि आप जब अगर किसी भी
احتجاج میں لیڈرشپ نہیں ہوتی تو وہ احتجاج نہیں ہوتا، وہ دنگے فسادات میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ تو لیڈرشپ کا ہونا لازمی ہے، اور پاکستانی قوم یہ جانتی ہے کہ پاکستان ہمارا ملک ہے اور یہاں پر دنگے فساد انتشار جو ہے وہ نہیں پھیلانا۔ تو اسی وجہ سے پاکستانی قوم قیادت کے بغیر نکلنا نہیں چاہتی۔ اس کی اصل وجہ پنجاب میں یہی ہے کہ پنجاب میں جو صورتحال ہے، ہر طبقہ جو ہے وہ مہنگائی کی چکی میں پس رہا ہے، ہر پریشانی جھیل رہا ہے، لیکن وہ چاہتا ہے کہ وہ یہ اس ملک میں انتشار نہ ہو، اس ملک میں دنگے فسادات نہ ہو، اس ملک میں وہ لوگ فائدہ نہ اٹھا لیں جو جن کا مقصد ہی ہے کہ انتشار ہو اور ملک میں فسادات پھوٹے۔ اور دوسری طرف آپ کا ازلی دشمن بھارت جو ہے وہ بھی تیار بیٹھا ہے۔ جیسے ہی خدا نخواستہ آپ کی فوج کمزور ہوتی ہے تو وہ ایک منٹ بھی نہیں لگائے گا آپ کے ملک میں فسادات یا پھر آپ کے ملک پر حملہ کرنے میں۔ تو اسی حوالے سے جو پنجاب کے لوگ ہیں وہ یہ جانتے ہیں، اور پنجاب نہیں بلکہ پورے پاکستان کے لوگ یہ جانتے ہیں کہ اگر قیادت کے بغیر، کیونکہ قیادت کے ساتھ آپ نکلتے ہیں تو قیادت آپ کو انتشار تصادم سے روکتی ہے اور ایک مرکزی فیصلے کیے جاتے ہیں۔ لیکن تحریک انصاف کی قیادت کی بات کی جائے تو قیادت جو ہے وہ تھوڑی سی کمزور نظر آتی ہے۔ اب دیکھیں شیر افضل مروت صاحب، وہ کووڈ میں بتایا گیا کہ وہ کووڈ میں ہیں اور بیمار ہیں، تو اس وجہ سے انہوں نے جلسہ جوائن نہیں کیا۔ تو سب تمام تر صورتحال جو ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ اب آگے کیا ہونے جا رہا ہے یہ دیکھنا پڑے گا، لیکن جو صورتحال نظر آ رہی ہے کہ اگر اسی طرح چلتا رہا تو عمران خان 1 سال اور جیل میں رہیں گے، اور آپ کو پتہ ہے کہ اگر جیل میں انسان رہتا ہے، ایک آزاد زندگی میں انسان صحت مند رہتا ہے، اگر ایک جیل کی قید کی زندگی ہو تو اس میں انسان کتنی کوششیں کر کے بھی جو ہے وہ صحت مند رہنا اس کے لیے مشکل ہو جاتا ہے۔ جیسے کہ عمران خان ہے، عمران خان نے کبھی زندگی میں ایسی مشکلات برداشت نہیں کیے ہوں گی جو مشکلات اس وقت وہ برداشت کر رہے ہیں، اور صرف اب جو قوم کے لیے کہا جاتا ہے کہ قوم کے لیے وہ برداشت کر رہے ہیں، اور صرف اس لیے عمران خان جو ہے وہ یہ تکالیف برداشت کر رہے ہیں کہ ان کی قوم جو ہے وہ آزادی رائے کا حق حاصل کرے، اس کے علاوہ وہ فیصلے کر سکے جو عوام میں جو ہے وہ عوام میں وہ ایسے فیصلے کیے جائیں جو عوام میں مقبولیت والے فیصلے ہوں، وہ فیصلے نہ ہوں جو چند کمروں میں بیٹھ کے چند لوگ جو ہیں وہ ایسے فیصلے نہ کیے جائیں جو کمروں میں بیٹھ کے چند شخصیات جو ہے وہ فیصلے کریں۔ تو اب صورتحال تبدیل ہونے جا رہی ہے۔ تحریک انصاف آگے کیا کرے گی یہ تو حکمت عملی وہی جانتے ہیں، لیکن پنجاب حکومت کی جانب سے کام ڈال دیا گیا ہے۔ پنجاب حکومت جو ہے اب جو جلسہ ہو رہا تھا اور ابھی شروع ہوا تھا، ابھی بہت سی بیانات ہونے تھے، بہت سے اعلانات ہونے تھے اور اگلا لائحہ عمل دینا تھا، لیکن پنجاب حکومت کی جانب سے اگلا لائحہ عمل دینے سے پہلے ہی جلسہ گاہ کی لائٹیں بند کر دی گئیں، جلسہ گاہ کا سٹیج خالی کروا لیا گیا۔ لیکن میں یہ اس بات پہ حیران ہوں کہ ہزاروں لوگوں کی موجودگی میں جو تحریک انصاف کے ووٹر ہیں ان کی موجودگی میں کنٹینر جو ہے خالی کروایا گیا۔ کیا قیادت کے پاس ایسا کوئی لائحہ عمل نہیں تھا کہ وہ اپنے ورکر کو کہتے کہ پولیس کو پیچھے ہٹائیں اور کنٹینر خالی نہ کروایا جا سکے؟ لیکن اب قیادت کیا چاہتی ہے؟ کیا قیادت پری پلانڈ جو ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ کیا جو ہم نے کرنا تھا وہ کر لیا، عمران خان کی بات بھی رکھ لی، جلسہ بھی کر لیا اور پنجاب حکومت کی بھی بات مان لی؟ اب یہ صورتحال جو ہے وہ واضح ہونے میں کچھ وقت لگے گا، کیونکہ جیسے صورتحال چل رہی ہے گزشتہ 1.5 سال سے، وہ تو صورتحال لگ رہی ہے کہ عمران خان کی رہائی میں کوئی دلچسپی نہیں رکھتا۔ عمران خان جو مشکلات برداشت کر رہے ہیں ان کی مشکلات کا فائدہ جو لوگ پارلیمنٹ میں پہنچ گئے وہ تو اٹھا رہے ہیں، لیکن عمران خان کو اس کا کوئی فائدہ جو ہے وہ نہیں مل رہا۔ اور عمران خان کی جو ایج ہے کہ اگر آپ مزید ان کو جیل میں رکھتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ ایک جو جس طرح ان کی ایج بڑھتی جا رہی ہے تو ایک شخص کتنی دیر جیل میں رہ سکتا ہے اور کتنی دیر وہ اپنے آپ کو صحت مند رکھ سکتا ہے۔ آپ کو نہ صرف جسمانی صحت کی ضرورت ہے بلکہ دماغی صحت اور آپ کو ذہنی صحت جو ہے اس کے بھی لیے بھی لازم ہے۔ اب آگے کیا ہونے جا رہا ہے یہ کہنا قبل از وقت ہوگا، لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ تحریک انصاف کی قیادت جو ہے جو جلسہ کرنا تھا اس میں ناکام نظر آتی ہے۔ قیادت کی جانب سے دعوے تو کیے گئے، لیکن دعوے کرنے کے باوجود بآسانی پنجاب پولیس پہنچی کنٹینر پہ اور پنجاب پولیس نے بآسانی جو ہے کنٹینر کو خالی کروا لیا۔ اب یہ سوچ سکتے ہیں اور یہ امیجن کر سکتے ہیں کہ اتنی زیادہ عوام کے اندر پولیس جو ہے، کیونکہ ہم نے بہت سے جلسے کور کیے ہیں، ہم نے بہت سے احتجاج کور کیے ہیں، ہم نے نہیں دیکھا کہ قیادت کو جو ہے وہ پکڑ لیا جائے یا قیادت سے زبردستی کوئی کام کروا لیا جائے اتنے زیادہ لوگوں کی موجودگی میں۔ اب یہ سمجھنے کے لیے ہمیں وقت لگے گا
کہ تحریک انصاف کی قیادت اتنی بآسانی کنٹینر سے کیسے اتر گئی، کنٹینر سے اترنے کے ساتھ ساتھ جلسہ گاہ سے لوگ واپس کیسے جانا شروع ہو گئے۔ اب یہ صورتحال جو گراؤنڈ میں لوگ ہیں وہی بتا سکتے ہیں، لیکن جو ہم نے دیکھا ہے یہ ویڈیو سامنے آئی ہیں جس سے کنٹینر بآسانی پولیس نے خالی کروایا، تو قیادت کو چاہیے تھا کہ اپنے ورکروں کی ڈیوٹی لگاتی کہ کوئی بھی شخص ان سے جو سٹیج کا مین کنٹینر تھا وہ خالی نہ کروا سکتا۔ تو آج کے پروگرام میں اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، اور آپ سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور آنے والی تمام اپڈیٹس آپ کو آگاہ کیا جائے گا۔ رانا عثمان کو دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔